KBN स्पीड न्यूज में आप सभी का इस्तकबाल है। आइए डालते हैं आज की कुछ अहम खबरों पर एक नजर। तकरीबन 150 पुलिस एहलकारों पर मुश्तमिल एक बड़ी मुश्तरका कार्रवाई में हैदराबाद पुलिस ने महकमे इम्तनाई और एक्साइज डिपार्टमेंट के साथ मिलकर हबीबनगर में मंगर बस्ती में 2 मकानात पर छापा मारा और बुध के रोज 150 नेट्रावेट गोलियां जब्त किए। मुसद्दिका इत्तला पर हबीबनगर पुलिस ने आसिफ नगर डिवीजन में पड़ने वाले पड़ोसी थानों के पुलिस एहलकारों के साथ सिटी आर्म रिजर्व हेडक्वार्टर के 3 प्लाटून ने 2 घरों पर छापे मारे। पुलिस ने मंशियात फरोशों कंची लाल और मक्खन लाल को मफरूर पाया, जबकि 150 नेट्रावेट गोलियां जब्त की गई। ऑपरेशन तकरीबन 2 घंटे तक जारी रहा। ऑपरेशन के दौरान महकमे इम्तनाई व एक्साइज के एहलकार भी मौजूद थे। कमिश्नर ऑफ फूड सेफ्टी और फूड सेफ्टी टीमों ने शाही दस्तरखान, बड़े मियाँ कबाब और खाने खास तमाम मारूफ फूड बिजनेस ऑपरेटर्स लकड़ी के पुल के इलाके में मंगल और बुध को किए गए मुआयने के दौरान बड़े तादाद में खिलाफ वर्जियों का पता लगाया। शाही दस्तरखान में फूड इंस्पेक्टर्स को पता चला कि दीवारें चिकनाई से भरी हुई है और छत में शेडिंग के जराए पाए गए। फर्श टूटी हुई टाइलों से खराब पाया गया और पानी का जमूद देखा गया। कीड़ों के दाखिले से बचने के लिए बावर्ची खाने के अहाते में कीड़े मारने वाली कोई स्क्रीनिंग नहीं थी। पहली मंजिल के किचन के अहाते में जिंदा कॉकरोच की अफजाइश देखी गई। मैंगो मसाला, नारियल का दूध, केवड़ा पानी जैसे मियाद खत्म होने वाले खाने की अशिया स्टोर रूम में पाई गई, जिसे मौके पर ही जाया कर दिया गया। साबिक वजीर और BRS MLA टी हरीश राव ने तेलंगाना में अपने 1 साल दौरे हुकूमत में किसानों की बहबूद से मुतालिक कांग्रेस हुकूमत के दावों पर सवाल उठाया और 3 रोजा रैतु पांडुगा की तकारीबात का इंतखाबी वादों की तकमील में नाकामी की शर्मनाक पर्दापोशी करार दिया। इन्होंने कांग्रेस हुकूमत पर किसानों को धोखा देने और जश्न मनाने का इल्जाम लगाया, जब इनकी फलाह व बहबूद को नजरअंदाज किया। इन्होंने कहा कि क्या आप किसानों को कामयाबी से गुमराह करने के लिए जश्न मना रहे हैं? वरंगल रैतु आलमिया में से एक भी वादा पूरा नहीं हुआ है। इन्होंने कहा कि इसके बजाय इन्होंने कहा कि कांग्रेस हुकूमत की नाअहल पॉलिसियों की वजह से गुज़िश्ता 1 साल में 563 किसानों की जानें गई। कचबेल पुलिस ने बुध के रोज 10 किलोग्राम गांजा जब्त किया और 2 अफराद को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार अफराद की शिनाख्त शेखर 23 साल के और भानु प्रसाद 21 साल के तौर पर की गई। मजीद 2 गांजा बेचने वाले नरेश और वर्धन इस वक्त मफरूर है। पुलिस इसकी तलाश कर रहे हैं। मुबैना तौर पर मुलजिम गांजा खरीदने के लिए भद्राचलम गया और इसे जिला सिद्दीपेट में फरोख्त किया। शेखर, नरेश और भानु प्रसाद को 8 माह कबल इसी तरह के एक केस में जेल भेजा गया था। कचबेल ACP परुसुत्तम रेड्डी ने कहा कि इन्होंने जमानत पर जेल से बाहर आने के बाद भी यही कारोबार जारी रखा। चीफ जस्टिस आलोक अराधे और जस्टिस जय श्रीनिवास राव पर मुश्तमिल तेलंगाना हाई कोर्ट की 2 जजों की बेंच ने बुध के रोज नारायणपेट जिला के मगनूर जिला परिषद हाई स्कूल में खाने में फूड पॉइजनिंग होने के बार-बार होने वाले वाकयात पर रियासती हुकूमत पर सख्त नुक्ताचीनी की। अदालत ने कार्रवाई न करने पर रियासती हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया और सवाल किया कि क्या मुदाखलत सिर्फ हाई कोर्ट के अहकामात से ही होगी। चुनांचे देखने वाली बात यह है कि स्कूल में स्टूडेंट्स की तरफ से कीड़े से मुतासरा खाने की निशानदगी करने के बावजूद रियासती हुकूमत ने एडिशनल एडवोकेट जनरल के जरिए अदालत को बताया कि ये दोपहर का खाना नहीं था, बल्कि कुरकुरे स्नैक्स था जो स्टूडेंट्स ने आसपास की दुकानों से खरीदा था। फूड पॉइजनिंग के वाकयात की वजह बनी थी। कोकटपल्ली पुलिस ने एक मुकामी चाय के स्टॉल पर मामूली झगड़े के बाद एक 22 साला शख्स की जानलेवा हमले में मुबैना तौर पर मुलव्विस होने के इल्जाम में 4 अफराद को गिरफ्तार किया। ये हमला, जिसमें एक शख्स हलाक और दीगर जख्मी हुए, 22 नवंबर की रात को पेश आया। वजीर आपाशी N उत्तम कुमार रेड्डी ने बुध को सिंगूर, मंजीरा और निजाम सागर प्रोजेक्टों को भरने के लिए गोदावरी के पानी को मोड़ने के मंसूबे का ऐलान किया। इस इक़दाम का मकसद हैदराबाद के पीने के पानी की परेशानियों का मुस्तकिल हल फराहम करना था और इन प्रोजेक्टों के तहत नए ज़राई इलाकों को आपाशी के तहत लाना था। ये मंसूबे इलाके में सैलाब पर काबू पाने में सहूलत फराहम करने के अलावा आपाशी और पीने के पानी की जरूरियातों को पूरा कर रहे हैं। वजीर ने जाला सोधा में औहदेदारों के साथ साबिका मेदक जिला में आपाशी प्रोजेक्ट और लिफ्ट इरिगेशन स्कीमों की सूरत हाल का जायजा लिया।
چیف جسٹس آلوک ارادے اور جسٹس جے شری نواس راؤ پر مشتمل تلنگانہ ہائی کورٹ کی 2 ججوں کی بینچ نے بدھ کے روز حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی HMDA کے تحت تمام موجودہ آبی اداروں کے لیے بفر زون کو مطالعہ کرنے میں ریاستی حکومت کی ناکامی پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ عدالت کی سابقہ ہدایات کی تعمیل کرنے میں ریاستی حکومت کی ناکامی کے بعد بینچ نے اس معاملے کا آج خود نوٹس لیا۔ عدالت نے اس سے قبل جھیل پروٹیکشن کمیٹی کو ہدایت کی تھی کہ وہ HMDA کی حدود میں موجود تمام آبی ذخائر کے لیے بفر زونز کو 24 جولائی تک مطالعہ کرے۔ اطلاعات بقایا جھیلوں کے لیے 3 ماہ کے اندر حتمی نوٹیفکیشن جاری کرنے کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ منشیات کی لعنت کا مقابلہ کرنے اور نارکوٹکس، ڈرگ اینڈ سائیکوٹروپک سبسٹینس کے مقدمات کی پروسیکیوشن کی شرح کو بہتر بنانے کے لیے تلنگانہ اینٹی نارکوٹکس بیورو نے ریاست تلنگانہ میں پولیس اور ایکسائز اہلکاروں کے لیے تربیتی پروگرام شروع کیے ہیں۔ محکمہ ممنوعہ اور ایکسائز کے ذریعے درج کیے گئے NDPS کیسوں میں سزا کی شرح تقریباً 4% ہے، جبکہ پولیس کے ذریعے درج کیے گئے مقدمات میں سزا کی شرح 11% ہے۔ سندیپ، ڈائریکٹر TGANB نے کہا کہ بیورو نے NDPS کے مقدمات میں سزا کی کم شرح کی بنیادی وجہ کی نشاندہی کی ہے اور سزا کی شرح کو بڑھانے کے لیے منشیات کے مقدمات سے متعلق تفتیشی ٹیکنیکوں میں تربیتی پروگرام شروع کیے گئے تھے۔ تلنگانہ BJP کے ریاستی صدر مرکزی وزیر کشن ریڈی کی قیادت میں منتخبہ عوامی نمائندوں کے ایک وفد نے آج نئی دہلی میں وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی۔ اس موقع پر نظام آباد اربن MLA دھن پال سوریہ نارائنا نے وزیر اعظم نریندر مودی کی شالپوشی کی۔ انہوں نے کہا کہ میٹنگ میں ریاست کے اہم مسائل اور آئندہ بلدیاتی انتخابات کے بارے میں تلنگانہ میں BJP پارٹی کے مستقبل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ MLAs اور MPs کو مستقبل کی سرگرمیوں کے بارے میں ہدایت دی گئی۔ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے BJPs کے 18 منتخبہ عوامی نمائندوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات سے تلنگانہ ریاست کی ترقی کی رفتار کو مزید تیز کرنے اور اہم علاقائی مسائل کو حل کرنے کے تئیں BJP کی دلچسپی واضح ہوتی ہے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے کہا کہ سلطان ہند خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا شمار ہندوستان کے مسلمانوں کے اہم ترین اولیاء اکرام میں ہوتا ہے۔ لوگ صدیوں سے ان کی پیروی کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ کئی بادشاہ، مہاراجہ، شہنشاہ آئے اور چلے گئے، لیکن خواجہ اجمیری کا شہر آج بھی آباد ہے۔ 1991 کے عبادت گاہوں کے قانون میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ کسی بھی عبادت گاہ کی مذہبی شناخت کو تبدیل نہیں کیا جا سکتا اور نہ ہی ان مقامات کی عدالت میں سماعت ہوگی۔ 1991 کے ایکٹ پر عمل درآمد کرنا عدالتوں کا قانونی فرض ہے۔ راجستھان میں واقع مشہور و معروف درگاہ اجمیر شریف پر مندر ہونے کا دعویٰ کرتے ہوئے داخل کی گئی درخواست کو زیر عدالت نے سماعت کے لیے قبول کر لیا ہے۔ ہندو سینا کی جانب سے یہ درخواست داخل کی گئی ہے۔ اس درخواست میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ اجمیر خواجہ معین الدین حسن چشتی کی درگاہ میں شیو مندر ہے۔ عدالت نے معاملے کی سماعت کے لیے 20 دسمبر کی تاریخ مقرر کی ہے۔ اجمیر شریف کی درگاہ میں شیو مندر ہونے کا دعوے سے منسلک درخواست پر ویسٹ سول جج سینئر ڈویژن منموہن کی عدالت نے چہارشنبے کو سماعت کی۔ جسٹس منموہن نے درگاہ کمیٹی، اقلیتی امور، دفتر آثار قدیمہ، سروے آف انڈیا، نئی دہلی کو سمن نوٹس جاری کرنے کی ہدایت دی۔ مہاراشٹر اسمبلی انتخابات میں مہا یوتی کو غالب اکثریت ملنے کے باوجود ابھی تک سرکار نہیں بنائی جا سکی، کیونکہ چیف منسٹر کو لے کر تینوں پارٹیوں میں رساکشی چل رہی تھی، لیکن آج وہ تنازع بھی حل ہو گیا کیونکہ ایکناتھ شنڈے اور اجیت پوار دونوں ہی چیف منسٹر کی دوڑ سے باہر ہو گئے۔ BJP کے اعلیٰ ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ پارٹی نے نہ صرف دیویندر فڈنویس کو اگلا وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ کیا، بلکہ یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جب ان کے پاس اتنا بڑا مینڈیٹ ہے تو اہم قلمدان ہوم، مالیت، ہاؤسنگ بھی اپنے پاس رکھیں گے۔
وقف ترمیم بل 2024 پر غور کرنے والی جوائنٹ پارلیمنٹ کمیٹی نے متفقہ طور پر اپنی مدت میں توسیع کا فیصلہ کیا ہے۔ کمیٹی کے چیئرمین جگدمبکا پال نے بتایا کہ مزید اسٹیک ہولڈرز خصوصاً وہ 6 ریاستیں جہاں وقف اور ریاستی حکومتوں کے درمیان تنازعات موجود ہیں، ان کے چیف سیکریٹریز اور دیگر متعلقہ افراد سے موقف لینے کی ضرورت ہے۔ جگدمبکا پال نے کہا کہ ہم نے محسوس کیا ہے کہ رپورٹ کو مکمل کرنے کے لیے وقت کی توسیع ضروری ہے۔ بی جے پی کی رکن پارلیمنٹ اور کمیٹی ممبر اپراجیتا سارنگی نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ لوک سبھا اسپیکر اوم برلا سے 2025 کے بجٹ اجلاس کے اختتام تک کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے کے لیے وقت بڑھانے کی درخواست کی جائے گی۔ کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے بدھ کے روز کہا کہ یہ ظاہر ہے کہ تاجر گوتم اڈانی الزامات کو تسلیم نہیں کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ انہیں گرفتار کیا جانا چاہیے، انہیں جیل بھیج دیں۔ کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے بدھ کے روز ارب پتی گوتم اڈانی پر کہا کہ اڈانی گروپ نے کہا کہ ان کے بانی اور ان کے بھتیجے ساگر اڈانی پر امریکی فورن کرپٹ پریکٹس ایکٹ کی خلاف ورزی کا الزام نہیں لگایا گیا ہے، جیسا کہ فرد جرم میں الزامات لگائے گئے ہیں۔ امریکی حکام کی طرف سے رشوت کے ایک مقدمے میں عدالت میں جب ملک میں چھوٹے الزامات پر سینکڑوں لوگ گرفتار ہیں تو اڈانی جیل میں کیوں نہیں؟ لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے بدھ کو پارلیمنٹ کے باہر نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔